अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम सुनने वाले खैर खैरियत से होंगे। क्रीपी वर्ल्ड विद उसामा की किसी के एक और नए एपिसोड में खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले तो यही दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला हर बुराई और हर मुसीबत से अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और शैतान जिन्नात के शर से भी हमें महफूज रखे। आमीन सुम आमीन। जिन्नात एक ऐसी मखलूक है जिसके साथ इंसान बराए रास्त इंसान की तरह तो गुफ्तगू नहीं कर सकता और ना ही उसके साथ बैठ के वक्त बिता सकता है, लेकिन जिन्नात जहाँ चाहें सफ़र कर सकते हैं। जब वो आस्ताने बनाते हैं तो वहाँ पर वो किसी इंसान की मौजूदगी बर्दाश्त नहीं कर सकते। उसी तरह जिस तरह जब हम सब अपना घर बनाते हैं और किसी भी अजनबी की मौजूदगी बर्दाश्त नहीं कर सकते, हम उसे चोर तसव्वुर करते हैं। जब भी कोई हमारे घर में दाखिल होने की कोशिश करता है हम उसे चोर या डाकू कहते हैं। आप इसी तरह अंदाज़ा लगाएं कि ऐसी जगहों को हम क्या कहते हैं, जहाँ पर मखलूक़ात बसती हों और इंसानी आमदोरफ्त कम हो। और अगर कोई वहाँ पर जाता है और कोई भी एक्टिविटीज़ होती हैं तो इंसान कहते हैं कि ये जगह आसिफ ज़दा है। ऐसा ही एक पहला वाक़या जो यकीनन थंबनेल में आपने पढ़ ही लिया है दोस्तों, तो आयतल कुर्सी पढ़ लें और हिसार बांध लें, क्योंकि सुना है कि जब भी हम इन मखलूक़ात का जिक्र करते हैं तो ये बड़े इंटरेस्ट से हमारे करीब आ जाती हैं और अपनी गुफ्तगू सुनने लगती हैं कि उनके बारे में हम क्या बात कर रहे हैं। तो आपको डर ना लगे इसलिए आयतल कुर्सी पढ़ लें। और अगर ग्रुप की सूरत में सुन रहे हैं तो स्पीकर ऑन करके खामोशी से सुनें, और अगर आप अकेले में सुन रहे हैं तो हैंड फ्री लगा लें दोस्तों। बढ़ते हैं इसी कहानी की तरफ। बढ़ते हैं हमारे जिस भाई ने ये वाक़या शेयर किया, वो मेरे जानने वाले हैं, मेरे रिलेटिव हैं। जब मैंने उनके साथ ये बात शेयर की कि मैंने यूट्यूब पर एक चैनल बनाया है जिस पर मैं हॉरर स्टोरीज अपलोड करना चाहता हूँ, तो उन्होंने कहा क्यों ना पहली स्टोरी आप मेरी, जो आप अपनी ऑडियंस को सुना सको अपनी आवाज़ में। मगर जब मैंने उनके मुंह से ये स्टोरी सुनी तो मुझे लगा कि मैं इस स्टोरी को उन्हीं की ज़बानी आपको सुनाऊंगा। तो बढ़ते हैं स्टोरी की तरफ। मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ़ है और मैं कराची क्लिफ्टन का रहायशी हूँ। कुछ अजीज़ व अकारीब, बहुत ही करीबी रिश्तेदार सिंध में रहते हैं और सिंध में बीच में जो छोटे छोटे गाँव आते हैं वहीं पर वो मुकीम हैं। और अभी से नहीं बल्कि काफ़ी अरसे से। काफ़ी बार हमने उनको अपने पास लाने की कोशिश भी की, लेकिन उन्हें अपने गांव से बहुत प्यार है, जिसकी वजह से वो यहाँ आना पसंद नहीं करते। उनका मानना ये है कि शहर की दौड़ धूप में और यहाँ की जो ज़िंदगी है वो आर्टिफिशियल है। सबसे पीसफुल लाइफ हमारी है। अब भी हम नेचर के साथ जीते हैं और हमें यहीं मरना पसंद है। बहरहाल एक बार हम सबका प्लान बना था, जो लोग अब्दुल्ला शागादी की मज़ार से वाक़फ़ियत रखते हैं, जो लोग सिंध में, वहाँ जाने का प्लान बना था। और हमारे कुछ रिश्तेदार थे जो पाकिस्तान से बाहर थे, वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे, तो उन्होंने कहा था कि हमें वहाँ पे जाना है। और इस तरह हम सबका एक मुश्तरका प्लान बना और हमने खाने पीने का बंदोबस्त किया। तमाम ज़रूरत की अशिया गाड़ी में रख दी गई और एक बहुत बड़ी बस थी जो पैसेंजर बस होती है, इस तरह की बस हमने मंगवाई थी और हम तकरीबन 30 लोग थे। और जब हम कराची से निकलने लगे तो हमने रिश्तेदारों को जो गाँव में मौजूद हैं उनसे रब्ता किया। हमारे गांव वाले रिश्तेदारों ने हमें कहा कि जब भी तुम लोगों का प्लान बनेगा सबसे पहले हमारे गांव ज़रूर आना है। ये अरसा हो गया मुलाकात हुए और आप लोग तो बिल्कुल नहीं आते। इस तरह हम सबका प्लान बना। चलो ये तो बहुत अच्छी बात है, इस तरह हम गांव भी घूम लेंगे। और मैं आपको ये वाज़े बता दूं कि जब हम ठट्टा गए, ठट्टा से बिल्कुल अंदर जाके, जो मेन रोड आगे जा रहा है उसे नहीं बल्कि अंदर जाके खेतों वाली जगह है, हरा भरा गाँव है, गोट छाटो चांद के नाम से। उससे भी बहुत अंदर जाके, यानी आगे जाके एक गोट रहीम बख्श जोकरो नाम से एक गांव आता है, वहाँ पर वो रहते हैं। और हम सबका प्लान बना, चलो हम इसी बहाने गांव भी घूम लेंगे और उसके बाद वहाँ से अपनी मंजिल आगे की तरफ चले जाएंगे। अब यहाँ से हम निकल गए। तकरीबन दिन के 3 बजे यहाँ से हम निकले कराची से, क्लिफ्टन की जगह से। कराची से क्लिफ्टन की जगह से हमने अपने तमाम रिश्तेदारों और बच्चों को पहले ही कह दिया था कि पूरी तैयारी से निकलना है, इसीलिए जो भी जिसको भी वॉशरूम वगैरह की हाजत हो वो अभी पूरी कर ले, ताकि रास्ते में हमें रुकना ना पड़े। हम चाहते हैं कि रोशनी में ही वहाँ पहुँच जाएं। अगर रोशनी ना भी सही तो कम से कम जो टारगेट है उस वक्त तक तो हमें पहुँच जाना चाहिए ताकि देर ना हो। अब तमाम तैयारी के बाद जब हम कराची से निकले, हाईवे पर पहुँचे। हाईवे में सब लोगों ने कहा कि हमें चाय पीनी है। हमने कहा कि ठीक है, लेकिन थोड़ा सा और आगे सफ़र करते हैं, उसके बाद कहीं पे रोकेंगे। गारों से पहले एक जगह आती है जिसका नाम है धाबे जी।
ढाबे जी पे हम सबका प्लान बना के वहाँ पे रोक के किसी ढाबे पे चाय पी जाए, और इस तरह हम वहाँ पर रुक गए। तमाम लोगों ने चाय पी, आपस में गपशप की, बातें की, और इस तरह वक्त का पता ही नहीं चला। तकरीबन 1 घंटा उसमें लग गया, और उसके बाद जब हम वहाँ से निकले, घरों में आगे जाके और मसला हुआ। ऐसे लग रहा था कि जैसे ये सफ़र शुरू होते ही ख़तरे में आ गया है। मतलब कोई ना कोई रुकावट आती ही जा रही थी। इससे कबल ढाबे जी में रुकने से पहले गाड़ी का टायर एक खाई में फंस गया था, एक छोटे से गड्ढे में। और उसके बाद जब हम चाय पी के वहाँ से निकले, जब हम घरों में पहुँचे तो वहाँ पे भी कुछ ऐसा मसला हुआ कि टायर पंचर हो गया, और वहाँ पर भी काफ़ी देर लगी, और फिर अपना सफ़र जारी रखा। इसी तरह जब ठट्टा पहुँच गए, हमारे भाई कहते हैं कि ठट्टा से सिर्फ अंदर की तरफ जाना था, और इतनी देर हो चुकी थी कि अंधेरा होने लगा। और ये वही गांव था जिसका मैंने जिक्र किया। पहला वाक़या वहाँ पर हुआ। गांव में रिश्तेदारों के साथ राब्ते में थे, और जैसे ही हम पहले गांव में पहुँचे, जो बहुत अंदर था और हरा भरा भी था, खेतों में थोड़े से कच्चे रोड थे, और वहाँ से इतनी बड़ी पैसेंजर बस गुजरती है तो आहिस्ता आहिस्ता चलना पड़ता है ताकि किसी भी किस्म का कोई हादसा रूनुमा ना हो। अब वहाँ पर अचानक गाड़ी के सामने एक बुज़ुर्ग खातून आ गई और अपनी झोली फैलाए कहने लगी कि मेरी मदद करो, मैं बहुत परेशान हूँ। वो मुस्तकिल रोते जा रही थी, और हमें पता है। ड्राइवर ने कहा कि तुम लोग परेशान मत हो, मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि गांव देहात में अक्सर लोग इसी तरह गाड़ियों के सामने खड़े हो जाते हैं ताकि उनकी माली मदद की जा सके, और ये भी उन्हीं में से एक होंगी। चलो यार, कोई 50-20 रुपये दे देता हूँ। ड्राइवर ने 100 रुपया निकाला और गाड़ी उसके पास से गुजारते हुए उन अम्मा जी के हाथ में 100 रुपये दिया, और जैसे ही उस बुजुर्ग खातून को क्रॉस किया तो वो गाड़ी वहीं पर बंद हो गई। और ड्राइवर बड़ा परेशान हुआ क्योंकि गाड़ी बंद होने से पहले एक झटका खाकर बंद हुई थी। ऐसे लगा जैसे टायर के नीचे कोई बड़ी सी चीज़ आ गई हो। ड्राइवर तजस्सुस में आकर सबसे पहले नीचे उतरा क्योंकि उसके ऊपर बहुत जिम्मेदारी थी। एक पूरी पैसेंजर बस को चला रहा था वो, और ये उसका कोई पहला सफ़र नहीं था दोस्तों। हमारे भाई के मुताबिक ड्राइवर जो है वो बहुत तजुर्बेकार था, और अंदरूनी सिंध और पंजाब उसका आना जाना बहुत ज़्यादा होता है। ड्राइवर अपनी गाड़ी से उतरकर तमाम व्हील्स को देखने लगा। उसे उसी औरत का एक दुपट्टा नज़र आया जो टायर में लिपटा हुआ था, और आसपास देखकर वो बहुत डर गया। एक तो अंधेरा था, और दूसरी बात वो जो वहाँ पे जो औरत खड़ी थी, जब उसने टॉर्च की रोशनी चारों तरफ की तो ये देखकर काफ़ी हैरान हुआ कि आसपास कोई भी गांव या घर तो मौजूद ही नहीं। हम एक जंगल की जगह एक गांव से गुजर रहे हैं, यहाँ पर खेत भी हैं और यहाँ पर कोई झोपड़ी भी नहीं। तो ये औरत कहाँ गई? अचानक से गायब कैसे हो सकती है? मैं और मेरा एक कज़न हम गाड़ी से उतरे और ड्राइवर के पास गए और कहने लगे कि भाई क्या हुआ, क्या बात है? तो उसने हमें एक दुपट्टा दिखाया जो व्हील के साथ लिपटा हुआ था। हमने कहा कि ये तो उसी औरत का दुपट्टा लग रहा है जो गाड़ी के सामने आई थी। ड्राइवर ने कहा कि जी हाँ, ये वही है, लेकिन औरत कहाँ गई? पूरी गाड़ी के नीचे देख चुका हूँ लेकिन कहीं नहीं, ना ही आसपास है। ऐसे कैसे मुमकिन है? खातून जो भी अभी यहाँ खड़ी थी बुजुर्ग थी, इतना जल्दी वो गायब कैसे हो सकती है? दोस्तों, आसपास कोई भी झोपड़ी या कोई भी खेपे इस तरह की कोई चीज़ नहीं। अब वो कहने लगे कि मुझे लगता है कि ये कोई मसला है, इस जगह से जितना जल्दी हो सके निकलो। अल्लाह का नाम लेके गाड़ी में बैठे और गाड़ी स्टार्ट करने की जो कोशिश की तो गाड़ी स्टार्ट हो गई और सीधा उसी जानिब निकल गए जहाँ पे जाना था इनको। हमारे भाई कहते हैं कि हम तीनों के दिलों में खौफ था। वो खातून अचानक से गायब कैसे हो सकती है? यकीनन वो इंसान नहीं थी, वो जिन ही थी। लेकिन ये बात हमने किसी को नहीं बताई, बल्कि ये कहा गाड़ी के नीचे बहुत बड़ा पत्थर आ गया था। बहरहाल अब यही बातें करते हुए आगे की तरफ जा रहे थे। रास्ते में बहुत अंधेरा था, बस की हेडलाइट जहाँ तहाँ तक जा रही थी, बस वहीं तक देखा जा सकता था। इसके अलावा बहुत अंधेरा, गुप और वीरानियत थी। ड्राइवर कहने लगा कि इस गांव में मैं पहली बार आया हूँ, जबकि अंदरूनी सिंध मेन रोड से मैं काफ़ी बार गया हूँ, लेकिन इतना अंदर खेतों के दरमियान किसी गांव में पहली बार आया हूँ, जो कि बिल्कुल कच्चा गांव है और ये काफ़ी दूर भी है शहर से। और जब हमने उसे मैप दिखाया कि अभी तो हम काफ़ी आगे तक जाएंगे, ये तो पहला गांव आने वाला है, इससे भी आगे एक गांव और है और कहा जाता है कि वहाँ आबादी बहुत कम है। कोट रहीम बख्श जोकरो। कहा जाता है कि आज के ज़माने में इस गांव में थोड़ी बहुत रौनक हो चुकी है, आबादी बढ़ चुकी है, लेकिन आज भी कुछ गांव जो वीरान और रास्ते खैराबाद हैं। पर जिस वक्त की मैं बात कर रहा हूँ ये काफ़ी पहले की है और उस वक्त आबादी भी कुछ खास नहीं थी। अच्छा दोस्तों, इस स्टोरी में मैं आपको बीच में थोड़ा सा परेशान करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल
کریپی ورلڈ ود اسامہ کی کسی سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کر دیں، کیونکہ یار جب آپ ویڈیو کو لائک کرتے ہو تو موٹیویشن لیول اور بھی بڑھ جاتا ہے اور بھی اچھا دل کرتا ہے اچھے سے اچھا کام کرنے کا۔ تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں۔ اب بڑھتے ہیں کہانی کی طرف۔ بہرحال ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ خوف ہم سب پر طاری تھا، اور ڈرائیور سارے راستے ہم سے یہی بات کرتے جا رہا تھا کہ بس کے باقی لوگوں کو بھی اس عورت کی بات پتہ چل گئی اور گاڑی میں تھوڑا تھوڑا ذکر ہونے لگا۔ خواتین تک بات پہنچی تو وہ ڈرنے لگیں، لیکن کوئی بھی شور نہیں کر رہا تھا۔ سب نے اپنے اپنے تک کی باتیں کرنا شروع کر دیں، اور اچانک آگے جا کے وہی بوڑھی خاتون کھیتوں کے درمیان کھڑی نظر آئی۔ غالباً انہی کپڑوں میں تھی، اور میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے کپڑے جو تھے وہ رنگ برنگے تھے۔ اس خاتون نے ساڑی پہنی ہوئی تھی اور اس کے ہاتھ میں جو دوپٹہ جو اس نے اوڑھا ہوا تھا وہی دوپٹہ ویل پر تھا جو ہمیں گاڑی کے نیچے سے ملا تھا، اور اب وہی دوپٹہ اس کے ہاتھ میں تھا، اور اب وہی خاتون کھیتوں کے درمیان کھڑی تھی۔ ہمارے ڈرائیور نے کہا کہ ذرا سامنے تو دیکھو، اور سامنے دیکھنے کے بعد میں نے کہا کہ گاڑی مت روکنا، آپ خاموشی سے گاڑی نکال دیں، گاڑی مت روکنا۔ اگر آپ نے گاڑی روکی تو ممکن ہے کہ ہم کسی حادثے کا شکار ہو جائیں، اور ہمارے ساتھ بچے بھی ہیں اور بوڑھے بھی ہیں۔ ڈرائیور نے سب سے پہلے دروازوں کو لاک کیا اور بس کہا کہ خاموشی سے دعائیں پڑھتے رہو، اور بچوں کو اور خواتین کو شامل مت کرنا ان باتوں میں، بس یہاں سے نکل جاتے ہیں۔ ڈرائیور نے سمجھداری کا مظاہرہ کیا، لیکن جیسے ہی وہ خاتون پاس سے گزری اس کا چہرہ ڈرائیور اپنی آنکھوں سے مڑ مڑ کر دیکھ رہا تھا۔ ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ ڈرائیور پر اتنا خوف طاری ہوا، اور میں نے بھی جب اس خاتون کا چہرہ دیکھا قریب سے تو اس خاتون کی آنکھیں گویا اس کی آنکھوں میں آنکھ کے شعلے ہوں، اور اس خاتون کا چہرہ اتنا گندا لگ رہا تھا، بالکل ڈارک بلیک، اور اس خاتون کا قد چھوٹا ہوتا جا رہا تھا۔ دوستوں، عموماً دور سے لوگ چھوٹے لگتے ہیں، اور جیسے جیسے وہ قریب آتے ہیں تو بڑے دکھنے لگ جاتے ہیں، کیونکہ وہ دور سے چھوٹے ہی لگتے ہیں۔ قریب سے پتہ چلتا ہے کہ اصل میں اس کی ہائٹ کتنی ہوگی، لیکن جیسے جیسے ہماری بس ان کے قریب جاتی جا رہی تھی وہ خاتون بہت چھوٹی دکھائی دینے لگی۔ عجیب سی بات تھی، ہماری بس میں جو بھی خاتون تھی اور جو بھی سائڈ شیشے پہ بیٹھے ہوئے تھے ان سبھی نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا، جس کی وجہ سے خوف و ہراس پھیل گیا، اور تمام لوگ پیچھے پینک کرنے لگے، اور بچے بھی ڈرنے لگے، لڑکیاں گھبرانے لگیں، اور بڑے کہنے لگے کہ اس گاؤں سے نکلو، اس گاؤں میں کیوں آئے ہیں ہمیں تو روشنی میں آنا تھا نا، اندھیرے میں اس گاؤں میں آنا یہ سب سے بڑی بیوقوفی تھی ہماری، ہمیں سمجھداری سے کام لینا چاہیے، ہم فیملی کے ساتھ ہیں۔ لیکن ڈرائیور نے کہا کہ جب اب آ چکے ہیں تو اب گھبراؤ مت، سمجھداری سے کام لیتے ہیں، سب کو پانی پلاؤ اور یہاں سے میں گاڑی نکالتا ہوں۔ یہ کہنے کی دیر تھی کہ ڈرائیور نے اچانک سے چیخ ماری اور کہنے لگا کہ مرر میں دیکھو، وہی عورت گاڑی کا پیچھا کر رہی ہے، ساتھ ساتھ چل رہی ہے گاڑی کے، اور سائڈ پر بالکل واضح دیکھا جا سکتا ہے، تم ذرا شیشے میں دیکھو تو صحیح، وہ اپنے دو پیروں پر نہیں بلکہ دو اپنے ہاتھوں اور دو اپنے پیروں پر چل رہی تھی۔ یہ نظارہ دیکھنے کے بعد تو جو حالت ہوئی ہے، اور وہ آگے بھاگتی بھی جا رہی تھی۔ ڈرائیور نے گاڑی کی رفتار بھگا دی، لیکن پھر بھی وہ پیچھے نہیں رکی بلکہ بھاگتی جا رہی تھی۔ جنات کے بارے میں کون انکار کر سکتا ہے دوستوں؟ جنات اس دنیا کی حقیقت ہیں، لیکن بہت سارے لوگ یقین نہیں کرتے۔ اس گاڑی میں بھی کچھ ایسے ہی لوگ موجود تھے جن کو جنات یا ایسی چیزوں پر یقین نہیں تھا۔ ان کا ماننا یہ تھا کہ جنات انسان کے خیالات میں ہوتے ہیں، اصل میں جنات انسان کے ایک غصے والے روپ کا نام ہے۔ جب انہوں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تو گاڑی میں ایک شور شرابہ مچ گیا، وہی لوگ چلانے لگے، سب ڈر گئے اور خوف میں آنے لگے، اور تمام عورتوں نے اپنے بچوں کو اپنی چادروں میں چھپا لیا، اور گاڑیوں کے شیشے بند کر دیے اور پردے بھی دے دیے، اور خوف کے مارے جان نکل جا رہی تھی دوستوں۔ اور ڈرائیور نے کہا کہ ڈرنے سے بہتر ہے، پینک پھیلانے سے بہتر ہے کہ دعائیں پڑھو، آیت الکرسی پڑھو، اللہ کا ذکر کرو، اور یہی کیا گیا۔ سب آیت الکرسی پڑھنے لگے، اور اب ہم اس گاؤں میں سمجھے کہ بیچ میں آ کے پھنس گئے۔ ابھی تو دوسرا گاؤں کافی آگے تھا، وہاں پہ ہمیں جانا تھا، اور ڈرائیور نے آخر کار گاڑی کو کافی تیز بھگایا، اور آگے جا کے ہمیں ایک روشنی دکھائی دی، اور ہم پہلے گاؤں تک پہنچ گئے۔ یہاں پر جاتے ہی ہمیں پولس نظر آئے، راستے نظر آئے، دکانیں نظر آنا شروع ہو گئیں، یعنی یہاں پر موجود تھے لوگ۔ اب ہم اس گاؤں میں اندر داخل ہوئے جہاں پہ گھر بنے ہوئے تھے، بہت دور دور راستے بھی تھے، کھیتوں سے تو کم از کم نکل آئے۔ کافی دیر وہاں پر رکنے کے بعد جتنے بھی لوگ بھوکے تھے، جنہیں کھانے پینے کی ضرورت تھی، وہ کافی لمبی ڈرائیو کر چکے تھے۔ وہاں پر کھایا پیا گیا، تھوڑی دیر آرام کیا گیا۔ جن جن کو نماز پڑھنی تھی، تھوڑا آرام کرنا تھا، تھوڑا سونا تھا، سبھی اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے۔
اور 1 گھنٹے کے بعد ڈرائیور نے کہا کہ بس اب رک نہیں سکتے، کام کرتے ہیں، نکلتے ہیں۔ اور جو رشتہ دار ان کے ساتھ رابطے میں تھے وہ کہنے لگے کہ گھبراؤ مت، ہم کسی بندے کو تمہارے پاس بھیج رہے ہیں اسی گاؤں میں، اور وہ تمہیں لے کر آ جائے گا۔ اور جب پتہ چلا کہ ان کو آنے میں کافی ٹائم لگے گا تو ہم نے کہا کہ رکو، ایک کام کرو، ہم خود ہی آ جاتے ہیں، بس تم انتظار کرو۔ اور اس طرح ہم دوبارہ نکل گئے۔ اور دوستو، جب دوبارہ ہم کچے راستے پر نکلے اور راستہ اندھیرا، ویران، سنسان سا، اندھیری بھیانک سی رات تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ چاروں طرف انسانوں کا نام و نشان نہیں، جانوروں کی عجیب و غریب آوازیں۔ کچے راستوں میں اس طرح اکثر ہوتا ہے۔ اب اس گاؤں کے بیچ میں پہنچتے ہی اچانک کچھ واقعات ہونا شروع ہو گئے، اور وہ یہ تھے کہ گاڑی کی چھت سے مسلسل آوازیں آتی جا رہی تھیں، جیسے کوئی اوپر کھڑا ہو کر جم کر رہا ہو، اور تمام لڑکیاں، عورتیں چلانے لگیں۔ ہمارے یہاں جتنے بھی مرد حضرات تھے وہ شور کر کر چپ کرانے لگے کہ چپ کرو، ہم لوگ پاگل تو نہیں ہو گئی۔ اور اس طرح گاڑی سے باہر نکلے اور دور جا کر دیکھنے لگے کہ کون ہے چھت پہ، اور ڈرائیور بھی اترا اور اوپر چڑھ کر دیکھنے لگا تو دیکھا کہ اوپر ایک کالی بلی گاڑی کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی، اور ڈرائیور کو دیکھ کر بلی نیچے اتر گئی، جم لگا کے آرام سے اتر کے چلی گئی۔ اور ڈرائیور نے کہا کہ پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ جب ہم نے گاڑی روکی ہو تو ایک بلی اوپر ہو اور ہم کافی آگے آ گئے اور بلی پھنس گئی، اسی وجہ سے وہ جمپس کر رہی ہو، لیکن اب گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم پہنچ چکے ہیں۔ اور بلی اتر کر چلی گئی، اور تھوڑی دیر اور گزری اور اوپر سے بہت زیادہ پیر مارنے کی آوازیں آنے لگیں، جیسے کوئی جمپس کر رہا ہو گاڑی کے اوپر۔ اور اس بار تو باقاعدہ گاڑی کا اوپر کا حصہ ہی نیچے آ گیا، اور گاڑی وہاں پر ڈرائیور نے دوبارہ روک دی۔ ڈرائیور ڈر گیا تھا، اور جب وہ نیچے اترا تو اسے دور سے دوبارہ وہی خاتون، وہی بوڑھی اماں کھڑی ہوئی نظر آئی، ساڑی والی، اور اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ اس نے ٹارچ کی روشنی ماری، اور جب اس کا چہرہ دیکھا تو کہا کہ بس اب سب آیت الکرسی پڑھ لو، اب تو چاہے کچھ بھی ہو جائے لیکن گاڑی نہیں رکے گی۔ اور گاڑی کو جو ڈرائیور نے پینک میں آ کے بھگایا ہے، پتھر، کھڈے، اس نے کچھ نہیں دیکھا، کچا راستہ تھا، گاڑی تیز نہیں جا سکتی تھی، حادثہ رونما ہو سکتا تھا، لیکن ڈرائیور نے گاڑی نہیں روکی اور بھگاتے ہوئے سیدھا کسی طرح اس گاؤں پہنچا۔ اور ہمیں پورے راستے ایسا محسوس ہوا کہ اس گاڑی کے پیچھے پیچھے کوئی آتے جا رہا ہے۔ ہمیں پیچھے دھوئیں نظر آنے لگے، کچھ لائٹیں نظر آنے لگیں، کسی طرح کی لائٹ پول تھی، اور بہت سارے ایسے واقعات جو وہاں پر ہمارے ساتھ بہت زیادہ ہوئے۔ کبھی گاڑی بند ہونے لگتی، پھر اسٹارٹ ہو جاتی، کبھی جھٹکے لگتے، عجیب و غریب سے واقعات ہوتے گئے۔ لیکن اچھی بات یہ تھی کہ ہم رکے نہیں اور اللہ کا نام لے کر وہاں سے نکل گئے، اور شکر ہے کہ اپنی منزل تک پہنچ گئے، ورنہ عین ممکن تھا کہ عورتوں کو پینک سے اٹیک ہو سکتا ہے، خوف کے مارے کسی کی بھی جان جا سکتی ہے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہم خیر خیریت سے پہنچ گئے۔ دوستوں، یہ سفر کی ایک ایسی کہانی تھی جو ہمارے بھائی نے ہم سے شیئر کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم اب ہماری کہانی لوگوں تک اپنی آواز سے پہنچائیں، اور جب بھی آپ یہ ہماری سٹوری سنائیں تو ہماری پوری فیملی کے لیے دعا کروائیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ حفظ و امان اور پناہ میں رکھے، اور تمام سننے والوں کو بھی، اور خاص کر بزرگ جو یہ واقعہ سن رہے ہیں ان کے لیے میں دل سے دعا کروں گا۔ تمام والدین کے لیے، مائیں تو جنت کی ہوائیں ہوتی ہیں، اپنے والدین کا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ ہم نہیں جانتے کہ کب انسان کی زندگی کا خاتمہ ہو جائے، یعنی ہمیں اپنی موت کا علم نہیں ہے، چاہے دنیا میں کوئی بھی ہو، کہیں بھی رہتا ہو، لیکن کسی کو بھی اپنی موت کا علم نہیں ہے۔ لیکن یاد رہے کہ دنیا بہت چھوٹی سی ہے، وقتی دنیا ہے، اور اس چھوٹی سی وقتی دنیا میں لوگوں کے ساتھ ناراضگی میں گزار دیتے ہیں، کوئی اپنے ماں باپ کو تنگ کرنے میں، کوئی اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ لڑائی میں، اور کوئی تو پیسے کمانے میں اپنوں کو ہی چھوڑ دیتا ہے، کوئی دھوکے بازیوں میں۔ دوستو، اس چھوٹی سی دنیا میں آپ کو صرف اتنا کرنا ہے کہ اپنے آخرت کی تیاری کریں۔ دنیا آپ کی ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بنائی ہے، آپ اسے بخوبی جئیں، ٹینشن کبھی نہ لیں، کیونکہ یہ دنیا اور وقت گزر جائے گا۔ اپنوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اپنے بھائی بہنوں کو کبھی بھی اکیلا مت چھوڑیں، ہر مصیبت میں ان کا ساتھ دیں، اور اپنے بھائی بہنوں سے محبت کرتے رہیں۔ اگر میرڈ ہیں تو اپنے بیوی بچوں کے حقوق ادا کریں، لیکن اپنے بچوں کو نماز بھی ضرور سکھائیں، اور مسنون دعائیں بھی، تاکہ آپ ان کے ڈیپینڈس کی شیلڈز بھی بنا سکیں۔ برائی سے روکنے کے لیے انہیں دعائیں سکھائیں، آیت الکرسی سکھائیں۔ آخر میں یہی کہوں گا کہ اپنے بوڑھے والدین کا خاص خیال رکھیں، ان کے ساتھ دوستوں کی طرح رہیں، ان کے سامنے اف تک نہ کریں، ان کے سامنے عاجزی سے پیش آئیں، کیونکہ یہ دنیا ختم ہو جائے گی، جو باقی رہ جانے والی چیزیں وہ آپ کا اجر ہے۔ تو بڑوں کا خیال رکھیں اور چھوٹوں کے ساتھ شفقت کریں۔ مجھے اور میرے والدین کو بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک اور نئے ایپیسوڈ میں۔
تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ کو یہ کہانی، یہ واقعہ پسند آیا ہوگا. کامنٹ میں اپنے پیار کا اظہار ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو شیئر کر کے سپورٹ کیجیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.